لا احباب ذکر، آپ کی توجہ ہے، ایک دفعہ بلند آواز سے کہیے ذرا سبحان اللہ. نبی سرور ہر رسول و ولی ہے، اور نبی رازدار معلی علی ہے. نکیرن کرتے ہیں تعظیم میری، فدا ہو کے تجھ پہ یہ عزت ملی ہے. اور نہ کیوں کر کہوں یا حبیبی آغسنی، اسی نام سے ہر مصیبت تلی ہے. تیرے چاروں ہمدم ہے یک جان و یک دل، ابو بکر و فاروق و عثمان علی ہے. اور شفاعت کرے حشر میں جو رضا کی، سوا تیرے کس کو یہ قدرت ملی ہے. میں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ، محبت و عقیدت کے ساتھ دعوت دے رہا ہوں ایک ایسی آواز کو جو کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے. بچوں، جوانوں، بوڑھوں کے دلوں میں چراغ عشق مصطفی فروزہ کرنے والی یہ خوبصورت آواز، بین الاقوامی شہرت یافتہ، انتہائی خوبصورت آواز کے حامل، سوز و گداز کے پیکر، سفیر عشق رسول الحاج محمد اویس رضا قادری صاحب، دعوت دے رہا ہوں کہ مائک پر تشریف لائیں اور اپنی خوبصورت آواز سے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور اپنی حاضری پیش کریں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہایت واجب الاحترام میرے بزرگوں، دوستو، نوجوان ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. پردے میں رہ کے سننے والی ماؤں، بہنوں، بچیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے ایک بہت عزیز دوست ہیں بھائی ریحان دیوان صاحب، ابھی تھوڑے دنوں پہلے ان کے والد صاحب کا انتقال ہوا، تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ایک دفعہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں تو ان کی روح کو پیش کر لیں. بسم اللہ الحمد للہ العالمین الرحمن المعانی کی بدنیا و مستقل اذن صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم و محمد و دعوان لینا. بابا جی مست اقبال صاحب جو ہر سال یہاں پہ ہوتے تھے، صدارت کرتے تھے، ان کا بھی وصال ہوا، تو ان کی بھی روح کو صدقہ پیش کرتے ہیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم محمد جو جاتا ہے جو پڑھا تھا جو دل سے معاف فرما تھا اس کے ساتھ رہے معاہم کی بغیر مشکل فرما اس نے تمام انبیاء اکرام تمام اولیاء اکرام جو اللہ مشکل یہ خصوص کے ثواب ہمارے بابا سید مصطفیٰ صاحب اور ہمارے دوست محمد ریحان کے والد صاحب کی روح خوش کر رہے ہیں. اور کل کے سانحے میں جتنے بھی مسلمان شہید ہوئے اور سیاچن میں جتنے ہمارے فوجی مسلمان شہید ہوئے، تمام کے اللہ خوش کرنے کو بلند فرما، تمام کے گناہوں کو معاف فرما، تمام کے درجات کو بلند فرما، اور تمام نواحقین کو صبر جمیل عطا فرما اور اس پر اجر عظیم عطا فرما. صلی اللہ علی حبیبی محمد و آلہ وسلم. درشی پڑھیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. تیرے قدموں میں جو ہے غیر کم کیا دیکھے، کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا، تیرے ٹکڑوں سے پلے یا رسول اللہ
در پہ نہ ڈال، جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. اللهم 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 اللہ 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 لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ. اللہ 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 لا موجود الا اللہ لا مشہود الا اللہ لا موجود الا اللہ لا مشہود الا اللہ لا مقصود الا اللہ لا مقصود الا اللہ لا معبود الا اللہ. اللہ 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 لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ. اللہ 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 اللہ. بلبل طوطی پروانہ ہر ایک اس کا دیوانہ، بلبل طوطی پروانہ ہر ایک اس کا دیوانہ، قمری کس کا مستانہ قمری کس کا مستانہ، ارے کون چکور کا جانانا. اللہ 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 پڑھو لا الہ الا اللہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ. اللہ واحد یکتا ہے ایک خدا بس تنگا ہے، اللہ واحد یکتا ہے ایک خدا بس تنگا ہے، کوئی نہ اس کا ہمتا ہے کوئی نہ اس کا ہمتا ہے، ایک ہی سب کی سنتا ہے. اللہ ہو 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 اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ. اللہ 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 اللہ. مولا دل کا زنگ چھڑا قلب نوری پائے جلا، مولا دل کا زنگ چھڑا قلب آسی پائے جلا، دل کو کر دے آئینہ دل کو کر دے آئینہ دل کو کر دے آئینہ، جس میں چمکے یہ کلمہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ. اللہ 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 اللہ
اللہ ہو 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 جل جلاله وجل شانه وجل ذكره